أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما الله تعالى جي پناه غراتو شيطان مردود خان. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. اے انسانو عبادت اختیار کرو پنجے ان رب جی جہیں تواں اے تواں کھا اگو گزرل مانن کے پیدا کیو تجیہ عبادت جے کرے تواں پرہیزگار انسان تھی ونو. الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. تمہاں جو رب اوہی تا ہے جہیں تمہاں جلا دھرتی کے رہن جے قابل این آسمان کے چھت بنایو این آسمان میں پانی وسایو پو ان پانی جے ذریعے تمہاں جے کھادے لا ہر قسم جا میوہ پیدا کیا ہیں. یہ سب کچھ سمجھن کا پوئے تو تمہاں اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ شریک نہ کریو. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. اجے کرے تمہاں کے ہن کتاب یعنی قرآن مجید جے بارے میں کو شکا ہے جے کو اساں پنجے بانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے لاتھو آئے تپوئے بھلا ان جڑی کا بہک صورت ٹھاہے دکھا رہے ہو اے ان کوشش میں اللہ تعالیٰ کا سوا آوان بیان سبنی حمایت ان کے بھی پانا سا ملائے ہو جے کنے توہاں واقعی سچا آئے ہو تسب ملی کرے ہی حکم کرے دکھا رہے ہو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَمْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. پو جکر تمہاں قرآن جڑی کا صورت نہ ٹھائے سگیا اے سچی گال یہی آئے تا تمہاں ہرگز ٹھائے بھی نہ سگندا تا پو انہ باہے کھانٹ جو جہاں کے انسانن اے پتھر تھا باریو بھی دو جیکا حق جے انکار لائی تیار کئی ویا ہے. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان آنیدڑن اے نیک کم کندڑن کے اڑی جنت جی خوشخبری بدایو جہن جے ہیٹھا مختلف قسم جو نہروں وہندیوں انہن ایمان آنیدڑن کے جڑے ان جنت جا میوا کھان لا دینا ویندا تا میون کے دسی ہو چوندا تا مار اڑائی میوات اساں کے دنیا میں بھی دنا ویا ہوا چھو تا ہی میوا شکل صورت میں بالکل ہک جڑائی ہوندا انہن جے لائے پاکیزہ کردار واریوں گھر واریوں ہوندیوں ائے اوہے سبھی ہمیشہ لا جنت میں رہندا. ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعودۃ فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. بے شک اللہ تعالیٰ ان گال کھا نتھو کی بائے تہو مچھر یا ان کھا بھی کہے ننڈی شے جو دلیل مثال خاطر دے ایمان آنی درت ننڈن ننڈن مثالن ماں حقیقت سمجھی ویندا آہن تو واقعی یہی سچی گال آہے جے کا سندن رب جے طرف کھا پیش کئی ویا ہے
باقی رہا انکاری تو اہے مثالن کے ہلکو سمجھی چوندا ہن تو سمجھ میں نتھو اچے تو اڑن مثالن دین ماں اللہ تعالیٰ جی کیڑی حکمت ہے. حقیقت ہی ہے تو اللہ تعالیٰ اڑن مثالن ذریعے گھنن ہی مانن کے گمراہ کندو ہے جے کہ انہن مثالن جی حکمت کے سمجھن جی کوشش ہی نہ کندا ہن. وری بے طرف اڑن مثالن جی حکمت سمجھن کرے گھنن مانن کے سدھو رستو ڈیکھاریندو ہے رگو نافرمان مانن کے ہی گمراہ کندو ہے. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. انہن نافرمان مانن جو ہی کم آہے تو وہ اللہ تعالیٰ سے کہل پکے انجام کے توڑے شدیدہ ہیں جن تعلقات کے اللہ تعالیٰ ودھان یعنی قائم رکھن جو حکم فرمایا ہے ہی انہوں کے ختم کرے چھڑیندا ہیں زمین میں فساد پکھڑیندا ہیں یہ ہی مانو نقصان وارا ہیں. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون. اے انکار کندڑو تہاں کیڑے بنیاد تے اللہ تعالیٰ جی توحید جا انکاری آہیو حالانکہ تہاں تا بالکل بے جان ہوا پوئے ہنئی تہاں کے زندگی عطا کئی وری تہاں کے مارین دو پوئے وری جیاری دو پوئے تہاں اصل معاملے لا اللہ تعالیٰ لا موٹایا ویندا تہاں کے یہ گالی چھونتیوں سمجھ میں چند. وَالَّذِي خَلَقَ لَكُم مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وہ اللہ تعالیٰ جی ذات ایتا ہے جہاں زمین جو سموری شیوں توہاں جلا پیدا کیوں پوئے زمین جے معاملن کے درست رکھن لا ایک نظام ٹھایو ان یہ نظام تحت ستن آسمان جی ترتیب کے مضبوط کیو وہی تو ہر شے کی ہیئت کا خوب واقف ہے.